یی ووک سونت لونک ہردی یی ووک سونت لونک ہردی وندس کرہس پوشو تمتا پہل وانو ہاو پنن مردی پہل وانو ہاو پنن مردی دم دم پرسا اسم اللہ۔ حضرت شیخ العالم رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، اگر آدمی بہار کے دنوں زمین میں بیچ بوئے گا تو خزاں کے دنوں میں ضرور اس کی فصل کاٹے گا، اور پھر سرما کے دوران اسی سرمائے سے فائدہ اٹھائے گا۔ یعنی دنیا میں نیک عمل کرو اور عقبا میں اس کا پھل کاٹو۔ بس اے نوجوانان اسلام، تم بہادر ہو، تو اپنی مردانگی کا ثبوت اس طرح دو کہ تیری ہر سانس میں اللہ ہی کا نام نکلے۔